ان شاء اللہ کہ یہ محفل پاک جلد اختتام پذیر ہو، جلدی بیان شروع ہو ان شاء اللہ. مفکر اسلام عظیم مذہبی سلکار جناب حضرت محترم، ہمارے معزز عالم دین مفکر اسلام سرمایہ اہل سنت جناب حضرت علامہ مولانا صاحبزادہ نجم الحسن نجم صاحب پہنچ چکے ہیں. اب انشاءاللہ چند ہی لمحوں بعد وہ سٹیج کی زینت بنیں گے، تو آپ ہوا محبت سے تشریف رکھیے. ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا، ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا، مل جائے گا انسان پر مولا نہ ملے گا. اور کائنات اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد، کائنات اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد، ثانی تو بڑی چیز ہے سایہ نہ ملے گا. ارباب نظر کو، ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا، مل جائے گا انسان پر مولا نہ ملے گا. اور کائنات اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد، ثانی تو بڑی چیز ہے سایہ نہ ملے گا، ثانی تو بڑی چیز ہے سایہ نہ ملے گا. اور محمد مصطفیٰ نورِ ازلدی گال کیا پوچھ دیں، محمد مصطفیٰ نورِ ازلدی گال کیا پوچھ دیں، جی میں اتھن اوے رب نال کیا پوچھ دیں. اور فقط بشری دہس اولا جی میں قرآن تے چولا، فقط بشری دہس اولا جی میں قرآن تے چولا، متا اکھوچ پوی پھولا پٹا پڑوار کیا پوچھ دیں، محمد مصطفیٰ نورِ ازلدی گال کیا پوچھ دیں. اور اتھاؤ عبد سنویں دے اتھاں رب نال ملویں دے، اتھاؤ عبد سنویں دے اتھاں رب نال ملویں دے، دماغاں کو چکر دے دے ایک گچھڑے راج کیا پوچھ دیں، محمد مصطفیٰ نورِ ازلدی گال کیا پوچھ دیں. اور محمد کریں دے گزر گئی شاعر رسول جناب محمد یار فریدی رحمت اللہ علی سے کسی نے پوچھا، اے محمد یار فریدی بتاؤ تمہارے شب و روز، تمہاری دن رات، تمہاری جوانی، تمہارا بڑھاپا کیسے گزرا؟ محمد یار فریدی نے جواب دیا، مجھے اور تو کوئی پتہ نہیں، بس فقط اتنا پتہ ہے کہ محمد کریندے گزر گئی. بابا سے بلند کہہ دیجئے نا سبحان اللہ. محمد کریندے گزر گئی، احد نالو احمد ملیندے گزر گئی، حلیمہ دیدہ چیدہ کر کے تصور کھرے راچیاں دے چمیندے گزر گئی. محمد کریندے گزر گئی، محمد کریندے گزر گئی. حضرت محترم اب میں دعوت نادیہ چاہتا ہوں.